من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے پیارے بہنوں بھائیوں امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیاں دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے اللہ پاک ہمیشہ آپ کو سلامت رکھے آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں بہت نایاب ہے بہت لاجواب وظیفہ ہے کہ اگر آپ کا کوئی بہن بھائی ناراض ہے یا جس کو آپ طلب کرنا چاہتے ہو یا آپ سے روٹ گیا ہے یا آپ اس کو منانا چاہتے ہو تو پھر یہ وظیفہ آپ لازم کرو یہ وظیفہ میری وہ بہنیں اور وہ بھائی بھی کر سکتے ہیں جو جن کی بیوی ناراض ہوں یا جو چاہتے ہیں کہ ہماری بیوی ہم سے بولیں ہم سے بات کریں تو یہ والا وظیفہ آپ لازمن کریں تو انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور آپ کو کامیابی اور کامرانی ملے گی طریقہ اس کا یہ ہے کہ آپ نے صرف اور صرف آپ نے یا ودود اور یا وہاب یا وہاب یا ودود یا ودود یا وہاب دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں تو دونوں میں سے ایک طرح پڑھ کر آپ نے صرف اور صرف 1100 مرتبہ اس کی تسبیح نکالنی ہے یا ودود یا وہاب یا وہاب یا ودود دونوں میں سے ایک طرح پڑھ سکتے ہیں آپ نے تسبیح نکال کر تو آپ نے جو ہے اپنے خیال میں لا کر اس کی طرف دم کر دینا ہے اور صرف 11 مرتبہ یا ودودو اور 11 مرتبہ جو ہے یا وہاب اگر بھائی حضرات ہیں تو لکھ کر اپنی بازو پہ باندھ لیں تو جس کو بھی آپ طلب کرنا چاہتے تھے یا جس کے مقصد کے لیے آپ نے یہ وظیفہ کیا تھا فوراً وہ حاضر ہوگا اور آپ کی رہنمائی کرے گا انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ کیجئے گا بہت نایاب وظیفہ ہے اور بہت بلند اور باوقار وظیفہ ہے اور ایک بات یاد رکھیے گناہ کے لیے یہ وظیفہ بالکل بھی نہیں آپ کریں گے اور نہ ہی گناہ کا کوئی اس قسم کا جو طریقہ اختیار کریں گے جس سے اللہ پاک کی ناراضگی ہو بہت نایاب وظیفہ ہے اس کی جتنی بھی آپ قدر کرو گے کم ہے تو ایک بات یاد رکھیے گا کہ جب آپ یہ وظیفہ کرو تو اگر وہ شخص آپ کے پاس نہیں ہے وہ آپ سے دور ہے تو پھر اس کا طریقہ کہ اس کا تصور آپ کر لو گے اور اگر بیوی ہے گھر میں ہے تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے پڑھ کر یا تو اس کے پر پھونک مار دو یا پھر آپ خوشبو تیار کر لو ٹھیک ہے ان دونوں طریقوں سے آپ کر سکتے ہو اسی عمل کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا دعا میں یاد رکھیے گا انشاءاللہ ضرور آپ کو اللہ کا کامیابی اور کامرانی عطا فرمائیں گے اور اگر کوئی مسئلہ ہے کوئی پریشانی ہے کوئی دکھ تکلیف ہے تو ہمارے ساتھ شیئر کریں انشاءاللہ آپ کی مکمل جو ہے مدد کی جائے گی اور انشاءاللہ آپ جس قسم کی بھی آپ مدد چاہتے ہیں یا جیسے بھی آپ وظائف چاہتے ہیں آپ کے ساتھ ضرور پیش کیے جائیں گے یہ جو ہے آن لائن قرآن اکیڈمی کا آپ سے وعدہ ہے اجازت دیں اپنا خیال رکھیے گا دعا میں یاد رکھیے گا اللہ حافظ